زہرا کی دعا پانا سجانا وَلَعْنَةُ اللَّهِ عَلَىٰ أَعْدَائِهِمْ أَجْمَعِينَ مِنْ لَيْلَتِنَا هَذِهِ إِلَىٰ قِيَامِ يَوْمِ الدِّينِ أَمَّا بَعْدُ فَقَدْ قَالَ اللَّهُ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَىٰ فِي كِتَابِهِ الْكَرِيمِ وَهُوَ أَصْدَقُ الْقَائِلِينَ وَقَوْلُهُ الْحَقُّ بسم الله الرحمن الرحيم إِنَّا عَرَضْنَا الْأَمَانَةَ عَلَى السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَالْجِبَالِ فَأَبَيْنَا أَنْ يَحْمِلْنَهَا وَأَشْفَقْنَ مِنْهَا وَحَمَلَهَا الْإِنسَانُ إِنَّهُ كَانَ ظَلُومًا جَهُولًا صلوات بر محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ ایک مرتبہ بہتر صلوات بھیجے بر محمد و آل محمد پر برادران ایمانی عزیزان گرامی فلک پہ محرم کا چاند نمودار ہو گیا محرم کی پہلی شب آ پہنچی یہ چاند جب بھی آتا ہے اپنے ساتھ غم حسین کو لے کے آتا ہے یہ چاند جب بھی آتا ہے اپنے ساتھ فاطمہ کے بھرے گھر کی اجڑنے کی خبر لے کے آتا ہے جب بھی یہ چاند فلک پر نمودار ہوتا ہے مؤمنین کے دل غم سے بھر جاتے ہیں آنکھیں اشکبار ہو جاتی ہیں عزیز و مدینہ کے شیعہ محرم کا چاند فلک پہ دیکھ کر اطلاع نہیں حاصل کرتے تھے بلکہ جب بھی چھٹے امام کے گھر سے گریہ و بکا کی آوازیں سننے ملتی معلوم ہو جاتا تھا کہ محرم شروع ہو گیا آٹھویں امام فرماتے تھے اِنَّ الْمُحَرَّمَا اِذَا دَخَلَ شَهْرُ مُحَرَّمْ كَانَ أَبِي لَا يُرَى وَاحِكَ جب بھی محرم کا مہینہ داخل ہوتا تھا میرے بابا کو کوئی ہستا ہوا نہیں دیکھتا تھا غمگین چہرہ اداسی سوگ کے عالم میں اور دن بدن یہ سوگ بڑھتا جاتا اور جیسے ہی عاشور کا دن آتا ایک عجیب کیفیت ہو جاتی ہمارے ساتھوے مولا کی اور اپنا غم عروج پر ہوتا اور بار بار رو رو کے کہتے ہذا یوم الذی قتل فیہ جدنا الحسین یہ وہی دن ہے کہ جس میں میرے جد حسین کو قتل کیا گیا وہ ایام آ پہنچے گزشتہ مجلس میں کل کی مجلس میں تمہیدن یہ عرض کیا تھا کہ فرش عزا کا مقام کیا ہے یہ گریہ و بکا کا رتبہ کیا ہے یہ مجلس میں آنا اس میں شرکت کرنا پرسہ دینا اور اس کے اندر آنے سے ہمارا رتبہ کیا ہے کچھ باتیں عرض کی تھی عرض کیا تھا کہ اگر خدا نخواستہ پڑوس میں کسی غیر مسلم کے یہاں بھی کوئی حادثہ پیش آ جائے تو ہم ان کے یہاں تسلیت عرض کرنے جاتے ہیں کیونکہ عبادت کا تعلق مذہب سے ہوتا ہے تعزیت کا تعلق انسانیت سے ہوتا ہے مرحوم سید رضی جنہوں نے نہج البلاغہ کو جمع کیا اپنی ایک کتاب میں لکھتے ہیں قتل حسین کے بعد اگر آج اس دور میں رسول اللہ ہوتے تو ہمارا فریضہ کیا ہوتا ہم جاتے ان کی خدمت میں ان کے لال کا پرسہ پیش کرنے کے لیے تعزیت کے لیے آج ظاہراً وہ ہستیاں ہمارے درمیان نہیں ہیں مگر جب بھی چاہنے والے جمع ہو کر فرش عزا بچھا کر ذکر حسین چھیڑ دیتے ہیں
یہ ہستیاں ضرور جنت کو چھوڑ کر آ جاتی ہیں پرسا لینے کے لیے. کوئی آئے نہ آئے ایک دکھیاری ماں ضرور آتی ہے اپنے لال کا پرسا لینے کے لیے. عزیزو, انسانیت کا معیار یہ ہے کہ انسان کسی کے غم میں شریک ہو, کسی کے دکھ میں شریک ہو, کسی کو تعزیت پیش کرے, کسی کو پرسا دے. یہ انسانیت کا ایک طریقہ ہوا کرتا ہے. کم سے کم اگر ہم کسی کی مدد نہیں کر سکتے, کسی کی مشکل کو دور نہیں کر سکتے, کسی کی مصیبت میں شریک نہیں ہو سکتے, کم سے کم انسان یہ پوچھ لیا کرتا ہے کہ بھئی کیا ہوا, کیا ہوا. کم سے کم اتنا کرتا ہے. مرحوم میر انیس ایک مصرع کہتے ہیں, کافی مرثیے ان کے مشہور ہیں. ایک مرثیہ, ایک مصرع جو بذات خود ایک مرثیہ ہے, امام کی اوج مظلومیت کو بیان کرتے ہوئے انہوں نے ایک مصرع کہا. واقعاً سمجھے کیا مظلومی ہے اہل بیت کی, خاص کر امام حسین کی. کسی انسان سے اگر ذرا سی بھی ہمدردی ہو, ہم پوچھ لیتے ہیں بھائی کیا ہوا. مولا کی زبانی میر انیس علی اللہ مقامہ فرماتے ہیں, عباس مر گئے علی اکبر جدا ہوا, عباس مر گئے علی اکبر جدا ہوا, ہم سے کسی نے یہ بھی نہ پوچھا کہ کیا ہوا. ہائے تنہائی حسین کی, کیا مظلومیت ہے اہل بیت علیہم السلام کی. عزیز و, آغاز محرم ہے, آغاز عزاداری ہے, چاہتا تھا کہ اشک عزا سے ابتدا ہو جائے. عزیزو, یہ عزاداری, یہ ماتمداری, یہ فرش عزا بچھانا, یہ نوحہ و مرثیہ, یہ مجلس میں آہو بکا, یہ ایک امانت ہے جو یوں ہی ہم کو نہیں ملی. کافی قربانیاں اس کے پیچھے ہیں تب جا کے امانت ہم تک پہنچی ہے. کتنی مانگے اجڑی ہیں, کتنی گودیاں جو آباد تھی اجڑ گئی, کتنے یتیم ہوئے, کتنی قربانیاں دی گئی, تب جا کے یہ عزاداری ہم تک پہنچی ہے, تب جا کے سلسلہ یہاں تک پہنچا ہے. تاریخ میں بہت سارے دور ہمیں دیکھنے کو ملے, کن کن مرحلوں سے گزرتا ہوا یہ عزاداری کا سفر ہم تک پہنچا. 1440 کی یہ پہلی محرم کی مجلس ہم اور آپ منا رہے ہیں. سکون و اطمینان سے فرش عزا پر آئے, نہ کوئی روکنے والا ہے, نہ کوئی ٹوکنے والا ہے, نہ جان کا خطرہ ہے, نہ مال کا خطرہ ہے. سکون و اطمینان سے ہم اور آپ ابھی اس وقت بیٹھ کر ذکر حسین کر رہے ہیں. وہ دور بھی گزرے ہیں کہ جب یا حسین کہنا بہت بڑا جرم سمجھا جاتا تھا. زیر زمین میں چھپ کر بھی لوگ آہستہ سے گریا کر کے اس عزاداری کی حفاظت کیے ہیں, اس عزاداری کے سلسلے کو روکا نہیں ہے. متوکل کا زمانہ بھی عزاداری نے دیکھا. سخت سے سخت دور میں بھی لوگوں نے نہ ماتمداری چھوڑی, نہ زیارت پہ جانا چھوڑا, نہ اشک عزا چھوڑے, نہ ماتم چھوڑا. متوکل کا دور ہے, ایک زمانہ وہ بھی تھا. متوکل نے حکم دیا امام حسین کی قبر کے نشان کو مٹا دیا جائے. روزہ اس وقت جو بھی نشان تھا مسمار کر دیا گیا, پامال کر دیا گیا. وہ تو چاہتا تھا کہ فرات کا پانی بھی یہاں موڑ دیا جائے, اس پر کھیتی کی جائے, قبر کا نشان باقی نہیں رہے گا, لوگ نہیں آئیں گے زیارت کے لیے. یہاں تک کیا, فرات کے پانی کو موڑا گیا, پانی قبر تک تو آیا مگر گھوم کے واپس چلا گیا. پانی بھی سمجھتا ہے حجت خدا کی یہ قبر ہے. جہاں جہاں پر پانی نہیں پھرا, جہاں تہاں جہاں تک پانی نہیں پہنچا, اسے کہا جاتا ہے حائر حسینی. حائر حسینی جس کے مخصوص احکام ہے فقہ کے اندر,
کہ وہاں پر دعا قبول ہوتی ہے, وہاں پر نماز بھی تمام پڑھی جاتی ہے. حائر حسینی, ایک وقت وہ بھی تھا کہ جب زیارت پر پابندی تھی, جو بھی زیارت میں جانا چاہے اپنا پورا مال دے دے تب جا کے زیارت کر سکتا تھا. لوگوں نے اپنا سارا مال دے کر بھی زیارت کا سلسلہ روکا نہیں, یہاں تک کہ ہاتھ کٹوائے اس کے بعد زیارت میں جا سکتے ہیں. لوگوں نے اپنے ہاتھ اور پیر کٹوا کر بھی زیارت کا سلسلہ روکا نہیں. تاریخ میں ملتا ہے ایک دور وہ بھی تھا, ایک مؤمنہ اپنے وطن سے نکلی, اپنے پاس جو بھی مال تھا ایک تھیلی میں رکھا, اپنے بچے کو لے کے نکلی. تاریخ میں نام ملتا ہے ناصرہ, جاتی ہے کربلا کی اور راستے میں سپاہیوں نے روکا, ناصرہ کہاں جا رہی ہو؟ کہا مولا کی زیارت کے لیے جا رہی ہو. تمہیں نہیں معلوم زیارت پر پابندی ہے, تمہیں مال دینا ہوگا. کہا میں اپنا سارا مال اس تھیلی میں لائی ہوں, مجھے میرے مولا کی زیارت کو جانے دو. ظالموں نے کہا مال تو ہم تیرا لیں گے ہی, تجھے قربانی بھی دینا پڑے گی. کیا قربانی دینا پڑے گی؟ کہا تمہیں اپنے بچے کو ساتھ لے جانے کی اجازت نہیں ہے, بچے کو قربان کرو تب جا کے زیارت میں جا سکتی ہو. مؤمنہ کی محبت کا امتحان. عزیزو, کس طرح سے چاہنے والوں نے اس زیارت کے سلسلے کو باقی رکھا, یہ عرض کرنا چاہتا ہوں. کہا میں اپنے بیٹے کو قربان کر دوں گی فاطمہ کے بیٹے پر, مگر آقا کی زیارت میں ضرور جاؤں گی. ظالموں نے یہاں تک اکتفا نہیں کیا, بلکہ کہا نہیں ناصرہ, تیری نظروں کے سامنے تیرے بچے کو قتل کیا جائے گا. دل پر ہاتھ رکھا, ماں کا کلیجہ ہے, کہا میں یہ بھی برداشت کر لوں گی. کہا نہیں ناصرہ, تیری گود میں تیرے لال کو ذبح کیا جائے گا. ناصرہ نے ایک مرتبہ وہ منظر یاد کیا جب در خیمہ پر رباب نے دیکھا تھا کہ اصغر کے گلے پر تین بھال کا تیر, اور ایک جملہ نکلا تھا مثلو کا تنہر. کہا میں اس پر بھی صبر کر لوں گی. جب بچے کو قتل کیا گیا, اب ناصرہ کھڑی ہوئی, اب تو میں جا سکتی ہوں, اب تو میرے لیے راستے کھلے ہیں. کہا نہیں ناصرہ, ابھی بھی نہیں, تجھے تیرے بچے کی لاش پر سے گزرنا ہوگا. کس امتحان سے گزر کر یہ عزاداری اور یہ زیارت کا سلسلہ ہم تک پہنچا. آج یہاں تک عزاداری کا سفر جو پہنچا ہے, تو ان کی قربانیوں کا نتیجہ اور صلہ ہے. ان خطرناک حالات میں اگر شیعوں نے ڈر کر ذکر حسین چھوڑ دیا ہوتا, عزاداری کا سلسلہ توڑ دیا ہوتا, تو آج اس طرح سے ہم لوگ عزاداری نہیں کر پاتے. ان عزاداری میں ان کی قربانیاں بھی شامل ہیں, ان کا ذکر بھی کیا جائے, ان کو بھی یاد کیا جائے. اور ہاں عزیزو, یہ عزاداری, یہ ماتمداری, ایسی بنیاد اس کی رکھی گئی اور اس بنیاد کو اس طرح سے پروان چڑھایا گیا کہ آج تک یہ عزاداری باقی ہے اور رہتی دنیا تک باقی رہے گی. اس عزاداری کی بنیاد اگر کسی نے رکھی ہو تو اور کوئی نہیں, علی کی بیٹی ثانیہ زہرا شریکت الحسین, کہ جس نے سب سے پہلی مجلس شام کی سرزمین پر برگزار کی. یاد کیجیے وہ موقع کہ جب دربار شام میں یزید کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر زینب نے یہ چیلنج کیا تھا, فقید قیدک وسع سعیک وناصب جہدک فواللہ لا تمحو ذکرنا ولا تمیت وحینا. اے یزید, تجھے جتنا مکر و فریب کرنا ہو کر لے, جتنی مکاری کرنا ہو کر لے, اپنی پوری کوشش سے فائدہ اٹھا لے, مگر یاد رکھ تو ہرگز ہمارے ذکر کو محو نہیں کر سکتا, ہرگز ہمارے وحی کے پیغام کو ختم نہیں کر سکتا, ہمارا ذکر رہتی دنیا تک رہے گا.
صدیقہ بی بی کی صدیقہ بیٹی تھی کہ جس کی بات جس کے جملے آج تک تاریخ میں گونجتے آ رہے ہیں اور آج تک ذکر حسین باقی ہے. اے یزید تو اپنے آپ کو فتح صاحب فتح سمجھ رہا ہے, اپنے کو فاتح سمجھ رہا ہے اور ہمیں اسیر دیکھ کر غرور میں تو باتیں کر رہا ہے. یاد رکھ میرے بھائی کی فرش عزا تیرے شہر میں نہ بچھائی تو میں بھی علی کی بیٹی نہیں. سب سے پہلی مجلس برگزار ہوئی تو شام کی سرزمین میں تھی. کیا شجاعت تھی علی کی بیٹی کی. سوال کرتی ہے دنیا کہ کیا حسین کا ہے, سوال کرتی ہے دنیا کہ کیا حسین کا ہے. خدا پاک کے سب ہیں, خدا حسین کا ہے. علی کی بیٹی کا یہ اقتدار تو دیکھو, علی کی بیٹی کا یہ اقتدار تو دیکھو, محل یزید کا فرش عزا حسین کا ہے. ایک صلوات بر محمد وآل محمد. یہ وہ سلسلہ تھا جو جناب زینب نے قائم کیا, وہ بنیاد تھی جو بی بی نے رکھی, اور تمام ائمہ کی کوششوں سے یہ سلسلہ پروان چڑھا. اتنی قربانیوں کے بعد آج یہ امانت ہم تک پہنچی ہے. آج ہم اور آپ عزاداری کر رہے ہیں, یہ عزاداری ہم تک پہنچی, ہم عزادار ہیں. اس عزادار ہونے کے ناطے ہماری کچھ ذمہ داریاں بھی ہیں, ہماری کچھ رسپانسبلٹی بھی ہے, ہمیں کچھ کرنا بھی ہے. کیا ہماری ذمہ داری ہے, یہ اپنا موضوع. آج جس آیت کی تلاوت کا میں نے شرف حاصل کیا, خداوند عالم نے اس آیت میں اعلان کیا, سورہ احزاب کی 72 آیت اپنے موضوع سے ربط دیتے ہوئے خداوند عالم نے یہ اعلان کیا, اِنَّا عَرَضْنَا الْأَمَانَةَ عَلَى السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَالْجِبَالِ, ہم نے اپنی امانتوں کو آسمان زمین اور پہاڑوں کے سپرد کرنا چاہا. فَأَبَيْنَ أَن يَحْمِلْنَهَا وَأَشْفَقْنَ مِنْهَا, آسمان نے انکار کیا, زمین نے انکار کیا, پہاڑوں نے انکار کیا, معبود ہم اس امانت کو برداشت نہیں کر سکتے, ہم اسے تحمل نہیں کر سکتے. یہ چیزیں ڈر گئی اور اس امانت کو قبول نہیں کیا. فحملہ الانسان, مگر انسان نے اس امانت کو لے لیا, اس امانت کو قبول کر لیا, اس امانت کو اٹھا لیا. خدا فرماتا ہے انہ کان ظلوما جہولا, مگر یہ انسان بہت ہی ظلم کرنے والا اور بہت ہی نادان ہے, اس کو اس امانت کی قدر نہیں معلوم, اس لیے یہ نادان ہے. اس نے امانت کو اٹھا کر اپنے آپ پر ظلم کیا, اس لیے بہت بڑا ظالم ہے. آیت کا ترجمہ تو میں نے کر دیا, یہ کون سی امانت ہے جس کے بارے میں خدا گفتگو کر رہا ہے, کس امانت کے بارے میں کہ جسے نہ آسمان قبول کر سکا, نہ زمین میں طاقت ہے, نہ پہاڑوں میں. انسان نے اٹھا لی اس امانت کو, انسان نے قبول کر لیا. علماء فرماتے ہیں اس کی تفسیر میں, وہ امانت جو خدا نے دی ہے یہ وہی امانت ہے کہ جس کے بنا پر انسان کو اشرف المخلوقات کا درجہ حاصل ہے. اس امانت کے سبب, کون سی امانت, اس امانت کو عرض کرنے سے پہلے, اس دنیا میں خدا کی جتنی بھی مخلوقات ہیں, چاہے وہ حیوانات ہو, چاہے وہ جمادات ہو, چاہے وہ دوسری کوئی مخلوقات ہو, چاہے جتنی مخلوقات ہو, سب کے درمیان انسان ہے کہ جس نے اس امانت کو اٹھایا اور اس کی بنا پر اشرف المخلوقات بنا. امانت کیا ہے؟ امانت ہے یہ ذمہ داری, یہ اختیار, یہ پاور جو خدا نے انسان کو دیا کہ انسان
حق اور باطل راستے میں سے کسی ایک کو انتخاب کر سکتا ہے. یہ حق انتخاب, یہ پاور, چوئس کرنے کی طاقت, ذمہ دار بننا, اپنے آپ کسی ایک راستے کا انتخاب کر کے اس پر چلنا, یہ اختیار جو انسان کو ملا یہ ہے امانت, جس کی بنا پر انسان اشرف المخلوقات کا درجہ حاصل کر سکتا ہے. میں نے عرض کیا انسان اس اختیار, اس پاور کی بنا پر, اس راستے کے انتخاب کی جو ذمہ داری خدا نے دی ہے, اس کی بنا پر اشرف المخلوقات بن سکتا ہے. ابھی تک ہم لوگ سنتے آ رہے تھے انسان اشرف المخلوقات ہے, غلط ہے یہ بات. انسان اشرف المخلوقات پیدا نہیں ہوا, انسان اشرف المخلوقات نہیں ہے. اشرف المخلوقات یعنی تمام مخلوق میں سب سے بیسٹ, سب سے اچھا. اگر یہ کہا جائے کہ پوری مخلوقات میں انسان سب سے اچھا ہے, اشرف المخلوقات ہے, مطلب کیا ہوا؟ جو بھی انسان ہے سب اشرف المخلوقات ہیں. کیا شمر اشرف المخلوقات ہے؟ کیا ابن ملجم اشرف المخلوقات ہے؟ کیا صدام اور ہٹلر اشرف المخلوقات ہیں؟ بلکہ یہ تو جانور سے بھی بدتر ہیں. انسان اشرف المخلوقات نہیں ہے, انسان اشرف المخلوقات بن سکتا ہے. کائنات میں خدا نے جس چیز کو پیدا کیا, جو بھی مخلوق خدا نے خلق کی, جیسی ہے بس ویسی ہی رہتی ہے. ایسا نہیں ہے کہ وہ چیز آگے بڑھ کے کچھ اور بن جائے. بھئی خدا نے بکری کو بکری بنایا, وہ بکری ہی رہے گی. ایسا نہیں ہے کہ بکری کچھ اچھے کام کر کے شیر بن جائے. شیر کو خدا نے شیر بنایا ہے, وہ شیر ہی رہے گا. ایسا نہیں ہے کہ الٹے سیدھے کام کر کے شیر بکری بن جائے. کوئی بھی جانور ہو, خدا نے جیسا بنایا بس ویسا ہی وہ رہے گا. الا انسان. انسان کو خدا نے انسان کی صورت میں تو بنایا, اب انسان کے ہاتھ میں ہے کہ وہ انسان بنے یا حیوان بنے. ابھی انسان کے اختیار میں ہے, خدا نے یہ اختیار دیا, خدا نے یہ کیپیسٹی دی ہے, خدا نے یہ پاور دیا کہ انسان اپنے اختیار سے, اپنی ذمہ داری سے جو خدا نے اس پر رکھی ہے, اس سے صحیح استفادہ کر کے انسان بن سکے. دنیا میں تو سبھی افراد انسان کی شکل و صورت میں ہیں, کہ آخرت میں بھی انسان کی شکل میں محشور ہوں گے؟ کیا اندر سے بھی انسان واقعاً انسان ہے؟ مجھے اچھی طرح یاد ہے جب قم المقدسہ میں جب ہم لوگ زیر تعلیم تھے, ایک بزرگ مرجع تقلید سے ملاقات کا شرف حاصل ہوا. ہمارے استاد کھڑے ہو کر اس بزرگ مرجع کا تعارف کرا رہے تھے کہ بھئی یہ ہستی ہیں, ان کو یہ منصب ملے تھے, اس منصب پہ یہ فائز تھے, یہ ذمہ داری تھی, حکومت میں اتنا بڑا عہدہ تھا, انہوں نے یہ کیا, انہوں نے یہ کیا. ساری چیزیں بیان ہو رہی تھی. جب بیان ہو چکی, وہ بزرگ مرجع نے اس طرح سے اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ یہ سب کچھ نہیں ہے, بس دعا کرو آخرت میں بھی میں انسانی شکل میں محشور ہو پاؤں. کیونکہ دنیا میں آ جانا, بڑے بڑے عہدے پہ چلے جانا, ترقی کر لینا, دنیا کی چیزیں حاصل کر لینا اور ہے, اور انسان بننا یہ اور بات ہے. انسان بننا اسی دنیا میں, جن کی آنکھ عالم برزخ کو دیکھ رہی ہو, جو انسان کی حقیقی صورت کو دیکھ سکتا ہو, وہ بہتر جانتا ہے کہ انسانوں کی بھیڑ میں انسان بہت کم ہوتے ہیں. حج کا موسم گزرا ہے, ابو بصیر بیان کرتے ہیں, چھٹے امام کے ساتھ حج کے ایام میں عرفات کے میدان میں بڑی بلندی پر جبل نور پر ہم لوگ بیٹھے ہوئے تھے. ہم نے غور سے دیکھا کافی مجمع ہے, کافی بھیڑ جمع ہے. میرے منہ سے نکل گیا ما اکثر الحجیج, مولا اس سال تو کتنا بڑا مجمع ہے,
کتنے سارے حاجی موجود ہیں؟ امام نے مسکرا کر کہا ما اکثر الضجیج و اقل الحجیج. اے ابو بصیر کتنے سارے جانور موجود ہیں اور حاجی تو بہت کم ہیں. یقین نہیں آ رہا تھا ابو بصیر کو. امام نے آنکھوں پر اشارہ کر کے کہا اب دیکھو, اب مجمع کی طرف نظر ڈالی, کیا دیکھا؟ الگ الگ طرح کے جانور وہاں پر موجود ہیں, انسانی صورت میں بہت کم افراد وہاں پر موجود ہیں. بہرحال انسان بننا اس دنیا میں کوئی معمولی بات نہیں ہے, اللہ کی امانت کا حامل بننا کوئی معمولی بات نہیں ہے. روایت میں ملتا ہے, ہمارے پاس روایت موجود ہے کہ قیامت کے دن سارے انسان انسان کی صورت میں نہیں بلکہ مختلف جانوروں کی صورت میں محشور ہوں گے. انسان کی صورت میں بہت کم افراد کو لایا جائے گا. کچھ افراد وہ ہوں گے جن کو چیٹی کی شکل میں لایا جائے گا, لوگوں کے قدموں تلے انہیں روندا جائے گا. یہ وہ افراد ہوں گے جو دنیا میں تکبر کیا کرتے تھے, آج ان کا تکبر اس حالت میں توڑا جائے گا. کچھ افراد کو بندر کی صورت میں, کچھ افراد کو مختلف حیوانات کی صورت میں محشور کیا جائے گا. وَإِذَا الْوُحُوشُ حُشِرَتْ, اس آیت کی تفسیر کا ایک مصداق یہ بھی ہے کہ دنیا میں تو انسان تھے مگر آخرت میں حیوانی صورت میں. بہرحال انسان کو انسان بننا خدا نے یہ امانت اس کے حوالے کی ہے, یہ اختیار دیا ہے, یہ کیپیسٹی دی ہے کہ وہ انسان بن سکے اپنے اختیار سے. جو ذمہ داری خدا نے رکھی ہے, جو ذمہ دار بنایا ہے, اس ذمہ داری کو نبھانے کے لیے اپنے اختیار کا صحیح استعمال کرے. اگر انسان اپنے اختیار سے صحیح استعمال کرے تو وہ انسان اتنا بلند ہو سکتا ہے, اتنا بلند ہو سکتا ہے کہ فرشتوں کو بھی پیچھے چھوڑ دے. اور اگر یہی انسان اس اختیار کا مس یوز کرے, غلط استعمال کرے, تو اتنا گر سکتا ہے, اتنا گر سکتا ہے کہ حیوان سے بھی بدتر ہو جائے. ترقی کی بھی کوئی حد نہیں فرشتوں سے بھی آگے, تنزل کا بھی کوئی معیار نہیں حیوان سے بھی پست ہو سکتا ہے. ہم اور آپ جب بھی کسی اچھے انسان کو دیکھتے ہیں ہمارے منہ سے نکل جاتا ہے یہ انسان تو فرشتہ ہے, یہ انسان تو فرشتہ ہے. ہم اس کی تشبیہ, اچھے انسان کی تشبیہ فرشتے سے دیتے ہیں, جبکہ انسان چاہے تو فرشتے سے بھی افضل ہو جائے, بہتر ہو جائے. خدا نے وہ کام انسان کے لیے رکھے ہیں, وہ اچھے صفات انسان کے لیے رکھے ہیں, وہ اچھے اعمال انسان کے لیے رکھے ہیں کہ جس کے بنا پر فرشتوں سے بھی وہ آگے بڑھ جائے. رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں یہ حدیث رسول کی ہے, رسول خدا امیر المومنین سے خطاب کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ اے علی, ابھی جبریل نازل ہوئے تھے, جبریل نے آ کے یہ تمنا پیش کی کہ یا رسول اللہ ایسے سات کام ایسے ہیں کہ جنہیں صرف انسان انجام دے سکتے ہیں, ہمارے فرشتوں کی بزم کے لیے کام نہیں ہے. میں آرزو کرتا ہوں اے کاش میں بشر ہوتا, میں انسان ہوتا کہ یہ سات کام کر کے اس درجے تک پہنچ جاتا جہاں انسان پہنچ سکتا ہے. کون آرزو کر رہا ہے, کون تمنا کر رہا ہے؟ جو عرش پر رہنے والا ہے, جو صرف ملک ہی نہیں سید الملائکہ ہے. جبرائیل تمنا کر رہے ہیں کہ یا رسول اللہ کاش میں انسان ہوتا. کیوں آئے جبرائیل؟ کہ یہ سات کام میں کر سکتا. کون کون سے سات کام؟ جنہیں ہم بالکل معمولی جانتے ہیں, جن کی ہمیں کوئی قدر نہیں, جس کی کوئی ہمیں قیمت نہیں. اس کی قیمت تو وہ جانتا ہے جو عرش پر رہ کر اس اعمال کے اجر و ثواب کو دیکھ رہا ہے, اس اعمال کے ذریعے انسان کس بلندی تک پہنچ سکتا ہے. ساتوں چیز گنا کر اپنی بات کو آگے بڑھانا چاہتا ہوں. سب سے پہلے
نماز جماعت, نماز جماعت میں شرکت جبریل کی تمنا ہے. عزیزو میرے نوجوان بھائیو, فرشتوں کو خدا نے کچھ اس طرح سے بنایا ہے کہ جو ذمہ داری انہیں دے دی گئی بس اسی ذمہ داری میں وہ مشغول ہے. کسی کو ایسے خلق کیا کہ وہ سجدے میں رہے, جب سے پیدا ہوا تب سے لے کے اب تک سجدے میں ہے, قیامت تک سجدے میں ہی رہے گا, ان کی عبادت ہی یہی ہے. کچھ فرشتے ایسے ہیں جو رکوع میں ہیں, ہمیشہ رکوع میں رہتے ہیں. کچھ فرشتے ہیں جو تسبیح و تحلیل کرتے ہیں. کچھ فرشتے وہ ہیں جن کو دوسری معموریتیں دی گئی, مگر ساتھ میں مل کر اللہ کی نماز جیسی عبادت انجام دینا صرف انسانوں کا امتیاز ہے, فرشتوں کے لیے بات نہیں ہے. تبھی تو جبریل تمنا کرتا ہے, کاش میں بشر ہوتا, نماز جماعت میں میں شرکت کرتا. نماز, انشاءاللہ بات آئے گی, نماز پیغام حسینی میں سے ایک پیغام ہے. نماز کی اہمیت کربلا سے کس درجہ معلوم ہوتی انشاءاللہ عرض کروں گا, مگر نماز جماعت ہمارے پاس روایت موجود ہے, جب مؤمنین کی تعداد 10 سے زیادہ ہو جائے نماز جماعت میں تو اس نماز کا ثواب بے حساب و کتاب ہے, فرشتے بھی شمار نہیں کر سکتے. انسان اگر چاہے تو اپنی ساری نمازیں یا اکثر نمازیں اس طرح سے ادا کرے کہ جس کا ثواب بے حساب و کتاب ہو, مگر نماز جماعت ہو رہی ہو اور میں اپنے کاموں میں مشغول ہوں, اس عظیم فرصت کو, اس اپرچونٹی کو میں یوں ہی ہاتھ سے جانے دوں, افسوس کا مقام نہیں ہے تو اور کیا ہے. دوسری چیز جس کے بارے میں جبریل تمنا کرتے ہیں وہ یہ, علماء کے ساتھ بیٹھ کر علمی گفتگو کرنا اور اپنے علم میں اضافہ کرنا, یہ دوسری صفت. فرشتوں کے لیے ایسا ہے کہ فرشتوں کو خدا نے جتنا علم دے دیا بس اتنا ہی علم ان کے پاس ہے, نہ ہی اس میں کوئی اضافہ ہوتا ہے نہ کمی ہوتی ہے. وہ علم حاصل نہیں کر سکتے, وہ نہیں جا سکتے علماء کے پاس, وہ کتابیں نہیں پڑھ سکتے کہ اپنے علم میں اضافہ ہو. اسی لیے تو جب اسماء کے بارے میں آدم سے بھی سوال ہوا, فرشتوں سے بھی سوال ہوا, فرشتوں نے جواب میں کہا, اے خدایا ہمارے پاس بس اتنا ہی علم ہے جتنا تو نے مجھے دیا ہے, اس سے زیادہ ہم کچھ نہیں جانتے. علمی گفتگو میں آنا, علمی مجالس میں شرکت کرنا, علمی فائدہ اٹھانا صرف انسانوں کے لیے ہے, فرشتوں کے لیے نہیں ہے. تبھی تو جبریل تمنا کرتے ہیں, کاش میں انسان ہوتا تاکہ علماء کے پاس جا کر کسب فیض کر سکتا. تیسری چیز, دو انسانوں کے درمیان صلح کرانا. دو انسان اگر آپس میں جھگڑا ہو گیا, ایک دوسرے سے ناراض ہیں, جب بھی دو لوگ میں کوئی جھگڑا ہو, آپس میں ناراضگی ہے, اس موقع پر کچھ افراد ایسے ہوتے ہیں جو بیٹھ کے تماشا دیکھتے ہیں, تماشائی رہتے ہیں, ہمیں کیا لینا دینا, چاہے جو کچھ ہوتا رہے, ایسے لوگوں کی بات ہی نہیں ہے. کچھ افراد وہ ہوتے ہیں جو جلتی ہوئی آگ کو ہوا دیتے ہیں یا جلتی ہوئی آگ میں تیل ڈالتے ہیں, یہ تو بہت بڑا گناہ ہے. تیسرا گروہ وہ ہوا کرتا ہے جو آپس میں مومنین کو لڑتا ہوا دیکھ کر بیچ میں آتے ہیں اور دونوں کو ملاتے ہیں, جھگڑا ختم کرتے ہیں. جھوٹ کا سہارا بھی لینا پڑے تو بھی آپس میں دو مومنین کو ملایا جائے. اماموں کی تعلیم تھی یہ, اماموں نے یہ سکھایا تھا. تاریخ میں ملتا ہے ایک چاہنے والا امام کا محب ابو حنفیہ, وہ عرض کرتا ہے, وہ بیان کرتا ہے, کہا میرے اور میرے چچا کے درمیان ایک مالی جھگڑا تھا میراث کے سلسلے میں, ایک جھگڑا تھا, ہم دونوں میں بول چال ہو گئی, اتنی ہماری آواز بلند ہو گئی, ہم لوگ راستے پر آ گئے, ایک دوسرے سے سخت لہجے میں بات کرنے لگے. راستے میں ہم کو لڑتا دیکھ کر ظاہراً ابو بصیر وہاں سے گزر رہے تھے, ہم دونوں کو اندر لے گئے, اپنے گھر تک لے گئے, جا کر کہا
بتاؤ تمہارا جھگڑا کس بات پر ہے؟ کہا کچھ نہیں، 400 درہم کے بارے میں ہماری یہ لڑائی ہے، 400 درہم، کہہ رہے یہ میرے ہیں، وہ کہتے میرے ہیں۔ کہا بس 400 درہم کی بات ہے؟ ابو بصیر نے اپنے گھر میں سے 400 درہم کی ایک تھیلی لا کے بیچ میں رکھ دی، کہا ایک تم لے لو، ایک تم لے لو، جھگڑا ہی ختم۔ دونوں کو آپس میں ملایا، جب صلح ہو گئی، دونوں آپس میں مل گئے، جھگڑا ختم ہو گیا، اس کے بعد ابو بصیر کہتے ہیں یاد رکھو، یہ مال جو ابھی میں نے تمہیں دیا ہے میری جیب سے نہیں دیا، امام نے میرے پاس امانت رکھا تھا اور کہا تھا اے ابو بصیر جب بھی مومنین میں آپس میں مالی جھگڑا ہو جائے میرا پیسہ لگا دینا مگر اختلاف کو ختم کر دینا۔ امام راضی نہیں ہے کہ مؤمنین کے درمیان آپس میں اختلاف ہو، دو مؤمن کے درمیان صلح کرانا یہ ایک ایسا امر ہے کہ جس کے بارے میں جبریل تمنا کرتے ہیں کاش میں انسان ہوتا۔ یہ بات بھی یاد رہے، فرشتے آپس میں کبھی جھگڑتے نہیں ہیں، کبھی وہاں لڑائی جھگڑا نہیں ہوتا، صلح کی نوبت ہی نہیں آتی، یہ بھی مخصوص ہے انسانوں کے لیے کہ یہاں پر جھگڑا بھی ہوتا ہے، اختلاف بھی ہوتا ہے، صلح کی بھی ضرورت ہوتی ہے۔ چوتھی چیز کہ جس کے بارے میں جبریل تمنا کرتے ہیں وہ ہے یتیم نوازی۔ فرشتوں میں کسی کا انتقال نہیں ہوتا، فرشتوں کے بچے نہیں ہوتے کہ جو ماں باپ کے مرنے کے بعد یتیم ہو جائے، بہرحال یتیم ہونا یہ انسانوں کا خاصہ ہے، جو بھی یتیم ہو گیا کوئی بھی یتیم کی پرورش کرے، یتیم کے ساتھ اچھا سلوک کرے، یہاں تک کہ کچھ نہیں ہمدردی کرے، یتیم کے سر پر اگر ہاتھ پھیرائے جتنے بال ہتھیلی سے گزریں گے خدا اتنی نیکیاں اس کے نام اعمال میں لکھے گا۔ رسول خدا کی حدیث انا وکافل الیتیم کا ہاتین، اس طرح سے انگلیوں کا اشارہ کر کے بتاتے ہیں، کہا قیامت کے روز جنت میں میں اور یتیم کی پرورش کرنے والا ہم دونوں اس طرح سے آپس میں بازو بازو میں ہوں گے جس طرح یہ دو انگلی آپس میں ایک دوسرے سے نزدیک ہیں۔ بہرحال یتیم نوازی جبریل تمنا کرتے ہیں کاش میں انسان ہوتا، یتیموں کی خدمات انجام دیتا۔ اس کے بعد جبریل تمنا کرتے ہیں اگلی بات، بیمار کی عیادت کرنا، عیادت مریض، یہ جو بھی انسانوں کا خاص ہے، فرشتوں میں کوئی بیمار نہیں ہوتا کہ ایک دوسرے کی عیادت کے لیے جائیں، یہ انسان کا خاصا ہے، عیادت مریض اور تشییع جنازہ، کسی کا انتقال ہو جائے تشییع جنازہ میں شرکت، انسان اگر شرکت کرے کیا درجہ اسے ملتا ہے، فرشتے اگر آئے بھی تو درجہ نہیں ملتا، اسی لیے جبریل تمنا کرتے ہیں کاش میں انسان ہوتا تشییع جنازہ میں شرکت کر پاتا اور وہ ثواب جو انسان حاصل کرتے ہیں میں بھی خدا سے لے لیتا۔ ایک روایت پڑھ کے آگے بڑھتا ہوں، حدیث میں ہے جو کوئی بھی مؤمن کی تشییع جنازہ میں جائے شرکت کرے، تشییع جنازہ جنازے کے پیچھے پیچھے چلنا، صرف پیچھے پیچھے چلنا، شرکت کرنا، خدا اس مؤمن کے 25 گناہ کبیرہ کو معاف کرتا ہے شرکت کرنے والے کے لیے۔ اور اگر اس نے کاندھا دیا، شانے پر میت کو اٹھایا چاروں طرف سے، تو خدا وند عالم اسے گناہ سے بالکل باہر کر دیتا ہے جس طرح سے ماں کے پیٹ سے ابھی جنم لیا ہو۔ تشییع جنازہ کی یہ فضیلت جبریل تمنا کرتے ہیں کاش میں انسان ہوتا تو اس ثواب کو حاصل کر سکتا، اس درجے کو میں حاصل کر سکتا۔ اور آخری چیز، حاجیوں کو حج کے موسم میں پانی پلانا، پانی پلانا۔ فرشتے کھاتے پیتے نہیں ہیں، فرشتے ایک دوسرے کی پذیرائی نہیں کر سکتے، ایک دوسرے کو پانی نہیں پلا سکتے۔ جبریل کہتے ہیں اگر کاش میں انسان ہوتا تو حاجیوں کی خدمت کرتا کہ انہیں پانی پلاتا۔ عرض یہ کرنا چاہتا ہوں کہ خدا وند عالم نے اپنی امانت کو آسمان کے حوالے کرنا چاہا، آسمان نے انکار کیا، زمین کے حوالے کرنا چاہا، زمین بھی پیچھے ہٹ گئی، پہاڑوں کی طرف رجوع کیا، پہاڑ بھی ڈر کے سہم گئے، خدایا اتنی بڑی امانت میں نہیں لے سکتا۔ کیا ہے وہ امانت؟ یہ اختیار، یہ پاور،
یہ چوئس کرنا حق اور باطل میں سے کوئی بھی ایک راستے کا انتخاب کرنے کی طاقت, اس کیپیسٹی کو کسی نے قبول نہیں کیا, انسان نے اس امانت کو قبول کر لیا. خدا نے انسان کو اس اختیار دینے کے بعد ذمہ دار بھی بنایا ہے. انسان مسئول ہے, انسان ذمہ دار ہے. فرق یہی ہے انسان میں اور دوسری تمام مخلوقات میں کہ خداوند عالم نے انسان کو امانت دار بنایا ہے, ذمہ دار بنایا ہے. قیامت کے دن کسی حیوان سے نہیں پوچھا جائے گا کہ تو نے اس کا مال کیوں کھایا, اس کی جگہ پر کیوں گیا, اس کا حق کیوں لے لیا, مگر انسان سے یہ پوچھا جائے گا. انسان ذمہ دار ہے, انسان امانت دار ہے. بس عزیزو, آزادار ہونے کے ناطے ہماری ذمہ داریاں اور بڑھ جاتی ہے. انسان ہونے کے ناطے ہم ذمہ دار تو ہیں ہی, مسلمان ہونے کے ناطے ہماری ذمہ داری کچھ زیادہ, مومن اور علی کے شیعہ ہونے کے بنا پر ہماری ذمہ داریاں اور زیادہ, اور ایک حسین کے آزادار ہونے کے بنا پر ہماری ذمہ داریاں بہت سنگین ہیں. کیا ہے ہماری ذمہ داریاں؟ اگلی مجلس میں ہم لوگ اس گفتگو کو آگے بڑھائیں گے انشاءاللہ. ماہ محرم کی پہلی رات ہے, مجھے آج شہید اول کا ذکر کرنا ہے. اس سے پہلے تمہیدن مجھے اپنے چھوٹے بھائی اور نوجوانان کی خدمت میں تاریخ کے کچھ ورق کی یاد دہانی کرانا ہے کہ ذرا سا تاریخ کو دھیان میں رکھے تاکہ کربلا قاعدے سے ہم لوگ سمجھ پائے اور عزاداری کر سکے. امام حسین نے مدینہ چھوڑا 28 رجب ہجری سن 60 کو, مدینے سے مکے کا رخ کیا 6 دن کے بعد 3 شعبان ہجری سن 60 مولا مکے میں داخل ہوئے. پورا ماہ شعبان, ماہ رمضان, ماہ شوال, ماہ ذلقعد اور ماہ ذلحجہ کی 8ویں تاریخ تک مولا مکے میں قیام فرما رہے. 8ویں ذلحجہ کہ جب روز ترویہ ہے, 9ویں ذلحجہ کو لوگ عرفات کے میدان میں جاتے ہیں اور حاجی لوگ اپنے حج کے ارکان شروع کرتے ہیں, مگر امام مکے سے رخصت ہوتے ہیں. کیا وجہ ہے کہ حج جیسی عبادت کو امام چھوڑ کر کربلا کا رخ کرتے ہیں؟ کیا سبب ہے؟ پھر انسان کی زندگی کی تمنا ہوتی ہے کہ ہم زندگی میں ایک بار خانہ کعبہ کی زیارت کر لیں, جس گھر کی طرف صبح و شام سجدے کرتے ہیں ایک بار نزدیک سے جا کر وہاں نماز پڑھ لیں, اس گھر کا طواف کرے. اور حسین کہ جو خود اس دن مکے میں موجود ہیں اور مکہ چھوڑ کر جا رہے ہیں, امام کا کوئی کام مصلحت سے خالی نہیں ہوتا, اس کے پیچھے حکمتیں بلکہ حکمتوں کے دریا چھپے ہوئے ہوتے ہیں. کربلا کی تاریخ کو نظر میں رکھتے ہوئے علماء اس تحلیل کو بیان کرتے ہیں, امام کا مکہ چھوڑنے کا مقصد کیا تھا؟ تحلیل میں علماء فرماتے ہیں کہ یزید نے ایک پلان بنایا تھا, 3 گروہ کو تشکیل دیا, 3 گروہ بنائے تھے یزید نے. سب سے پہلا گروہ یہ تھا جن کا کام یہ تھا کہ یہ لوگ حاجیوں کے بیس میں جائے, احرام کے اندر اسلحے چھپا کے جائے اور مکے میں ہی امام حسین کو قتل کر دیں. قاتلین موجود تھے امام کے, مکہ تک احرام کی صورت میں اسلحے لے کر پہنچ گئے تھے, یہ معموریت تھی اس گروہ کی. یزید نے 3 گروہ بنائے تھے, یہ تینوں آپس میں ان کا کوئی کانٹیکٹ نہیں تھا, کوئی ربط نہیں تھا, ایک دوسرے سے بے خبر تھے, ایک دوسرے کو ایک دوسرے کے کام کی اطلاع نہیں تھی. ہوتا ہے نا دنیا میں آج کل, پولیٹک اسی کا نام ہے, مختلف گروہ اپنے اپنے کام انجام دیتے ہیں مگر ایک ہی آدمی کو سروس دیتے ہیں. یزید نے بھی 3 گروہ بنائے, پہلا گروہ جن کا کام یہ تھا کہ امام کو مکے میں ہی قتل کر دیا جائے,
اور اس کے پیچھے یزید کا مقصد یہ تھا کہ امام کے قاتل کا پتہ نہ چل پائے, کس نے امام کو قتل کیا معلوم نہ ہونے پائے. دوسرا گروہ یہ تھا کہ جو آگے بڑھے اور امام کے قاتلین کو قتل کرے, اسی مکے میں, اسی حرم خدا میں. عزیز و حرم خدا, سرزمین مکہ, اس کا ایک خاص احترام ہے جس کے بارے میں خود قرآن کا بیان ہے, وَمَن دَخَلَهُ كَانَ آمِنًا, جو بھی اس میں داخل ہو گیا امن و امان میں ہے. مکے کی سرزمین میں ہر ایک آدمی امن و امان میں ہے, انسان کی کیا بات, وہاں کے حشرات, کیڑے مکوڑے بھی امن و امان میں ہیں, انہیں آپ مار نہیں سکتے. یہی نہیں جمادات, یہی نہیں نباتات, حرم کے گھاس پتیوں کو بھی آپ توڑ نہیں سکتے, وہ بھی امن و امان میں ہیں. مگر اسی حرم خدا کے لیے یزید کا منصوبہ یہی تھا کہ امام کو ایک گروہ قتل کرے, دوسرا گروہ آگے بڑھ کے امام کے قاتلین کو قتل کرے, اسی حرم خدا میں خون ریزی ہو, یہی حرم امن الہی نا امن ہو جائے, اس کی سیکیورٹی ختم ہو جائے, لوگ یہاں پر سلامت نہ رہے. اور تیسرا گروہ جن کی معموریت یہ تھی کہ یہ لوگ آگے بڑھ کر یہ اعلان کر دے کہ بھائی اب حج سیکیورٹی والا نہیں رہا, حج میں امن و امان نہیں ہے, حرم خدا نا امن ہو گیا ہے, اب حج بھی تعطیل کر دیا جائے, حج پہ جانا بھی چھوڑ دیا جائے. اور بڑے بڑے لوگ, کچھ گروہ اس طرح کی باتیں کر دیں, کچھ سال تک حج بند ہو گیا, حج جیسی عبادت کا سلسلہ ٹوٹ جائے گا. یزید کا منصوبہ یہی تھا, پہلے تو یہ کہ امام کے قاتل کا پتہ نہ چل پائے. ایک گروہ نے امام کو قتل کیا, دوسرے نے ان کو قتل کیا, کس نے کس کو مارا کچھ بھی پتہ نہ چل پائے. مگر امام کا ایک قدم, امام کی حکمت عملی, اسی روز کے جب لوگ اللہم لبیک کہتے ہوئے مکہ کا رخ کر رہے تھے, امام نے اپنے قدم روک دیے اور حج کی جانب آگے نہ بڑھے, حج کے ارکان کی ابتدا نہیں کی, میدان عرفات میں نہیں گئے. اگر جاتے تو مزدلفہ منا میں بھی جانا پڑتا, طواف بھی کرنا پڑتا, کچھ دن اور رکنا پڑتا. امام نے حج نہیں کیا, حج میں جانے سے اپنے قدم روک دیے, جس سے فائدہ کیا ہوا, حرم الہی کی حرمت باقی رہ گئی, خوریزی نہیں ہو پائی حرم میں. دوسرا یہ کہ امام کے قاتل کا پتہ چل گیا, اور تیسرا یہ کہ حج جیسی عبادت کو امام بچا لے گئے. عزیزو, امام کی حکمت عملی دیکھے, حسین اگر اپنے قدم کو روک دیں, حسین کے رکے ہوئے قدم حج جیسے رکن دین کو بچا لیتے ہیں. اگر یہی قدم حسین کے کربلا کی طرف بڑھتے ہوں گے تو اس کی شان و عظمت کیا ہوگی. حسین قدم کو روک دے تو حج جیسی عبادت بچ جائے, اگر حسین کربلا کی اور قدم بڑھا دے تو پورا پورا دین محمدی باقی رہے گا. امام اپنے آپ کو روک دیتے ہیں, حج میں نہیں جاتے ہیں, مکے سے باہر جاتے ہیں, کوفے کا رخ کیا. کوفہ امام کا مقصد تھا, یہ اور بات کہ امام کا راستہ موڑ کر کربلا تک لایا گیا, مگر امام نے مکے سے کوفے کا رخ کیا. آٹھویں ذوالحجہ کو امام مکے سے خارج ہوئے جا رہے تھے, اسی آٹھویں ذوالحجہ کو رستے پر چلتے چلتے امام ایک مرتبہ سواری پر اٹکے اور کہا, وعلیکم السلام یا مسلم. کوفے کے حالات اسی تاریخ میں دیگرگوں تھے, عقیل کے لال کو اسیر کیا گیا, دھوکے سے گرفتار کیا گیا, اور مسلم کو دربار ابن زیاد میں حاضر کیا گیا. مسلم زخمی ہیں, مسلم کے بدن سے خون جاری ہے, مسلم قیدی ہیں, مسلم اسیر ہیں, مگر آ کے شجاعت کے ساتھ عقیل کا شعر دربار میں وارد ہوتا ہے. ظالم نے کہا, تم نے امیر کو سلام نہیں کی,
مسلم جواب دیتے ہیں مالی امیر سوا الحسین, میرا تو صرف ایک ہی امیر ہے اور وہ میرے آقا حسین ہے. ظالم نے سزا سنائی, مسلم کو دار العمارہ پر لے جایا جائے اور وہاں پر سر قلم کر کے ان کی لاش کو اوپر سے نیچے گرا دیا جائے. مسلم کو اوپر لے جایا جا رہا تھا, اے مسلم کوئی آخری خواہش ہے؟ کہا ہاں, میرے بدن سے خون جاری ہے, میں پانی پینا چاہتا ہوں. پانی کا کاسا لایا گیا, مسلم کے دانت زخمی تھے, لہو کے قطرے پانی میں گرے, پانی مضاف ہوا, پانی نجس ہوا. دوسری بار کوزا لایا گیا, پھر سے اسی طرح خون گرتا رہا, پانی مضاف ہوتا رہا, مسلم پانی پی نہ سکے. کیا شباہت ہے آقا حسین میں اور مسلم کی شہادت میں! اے مسلم, تم کربلا کے پہلے شہید ہو, کربلا میں سب پیاسے مارے جائیں گے, تم کیسے صحابہ ہو سکتے؟ عزیز و مسلم نے کہا, مجھے دو رکعت نماز پڑھنے کی اجازت دی جائے. مسلم نے زندگی کی آخری دو رکعت نماز ادا کی, اور جب سر قلم ہو رہا تھا دار العمارہ سے مکے کا رخ کیا, السلام علیک یا عبد اللہ. مسلم کا سلام ہوا کے دوش پر امام حسین کی خدمت میں پہنچا. امام نے کہا, وعلیکم السلام یا مسلم. عزیز و عجیب مصیبت ہے آقا مسلم کی, عجیب مصیبت ہے. ایک چاہنے والے نے چوتھے امام کی خدمت میں عرض کیا, اے آقا مولا زین العابدین, جب مسلم کو دربار ابن زیاد میں لایا گیا تب بھی میں وہاں موجود تھا, جب چوتھے امام آپ کو لایا گیا تب بھی میں وہاں موجود تھا, مگر انداز بدلا ہوا تھا. مسلم اسیر تھے مگر آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر ظالم سے بات کر رہے تھے, شیر کی طرح گرج رہے تھے, مگر اے چوتھے امام, جب آپ دربار ابن زیاد میں آئے نظریں جھکی ہوئی, آواز نہیں نکل رہی تھی, اے مولا کیا سبب ہے؟ امام نے کہا, تو نے انصاف نہیں کیا, جب میں دربار میں آیا, جب مسلم دربار میں آئے, فرق ہے ان دونوں آنے میں, جب مسلم آئے تو یکا و تنہا تھے, جب مجھے لایا گیا میرے ساتھ رسول زادیہ تھی, میرے ساتھ میری ماں بہنیں تھی جو بے مکنہ اور ادا تھی. ظالم ندا دے رہا تھا, یہ علی کی بیٹیاں ہیں, یہ زینب ام کلثوم. عزیزو, امام کا سفر مکے سے شروع ہوا, کوفے کی طرف آگے بڑھ رہے ہیں, دو آدمی آتے ہوئے نظر آئے. امام نے پاس بلایا, تم کوفے سے آ رہے ہو؟ کہا, مولا ہم کوفے سے آ رہے ہیں. بتاؤ, جب کوفے سے نکلے تب حالات کیا تھے؟ انہوں نے دائیں دیکھا بائیں دیکھا, کہا مولا اکیلے میں آپ کو کوفے کے حالات بتائیں گے؟ کہا, نہیں, چاہنے والے ہیں, کوئی پردہ نہیں ان کے درمیان, سب کے سامنے کوفے کے حالات بتاؤ. ان دونوں نے دبی ہوئی آواز میں کہا, مولا جب ہم کوفے سے نکل رہے تھے ہماری نظروں نے دیکھا مسلم کے پاؤں میں رسی باندھ کر ان کی لاش کو مدینے کی گلیوں میں گھمایا. آزادارو, تاریخ کا جملہ یہ ہے, رسی کا ایک سرا مسلم کے پیروں میں تھا, دوسرا سرا ان سپاہیوں کے ہاتھ میں تھا جو گھوڑے پر سوار تھے. مسلم کی لاش کو کوفے کی گلیوں میں پھرایا جا رہا تھا. امام کہتے ہیں, انا للہ و انا الیہ راجعون. سواری سے اترے, بیبیوں کے خیمے کے پاس آئے, آ کے کہا, بہن زینب, مسلم کی بیٹی کو بلانا. بیٹی کو بلایا گیا, امام نے زانو پہ بٹھایا, سر پہ ہاتھ رکھا. ایک روایت میں ملتا ہے امام نے گوشوارے پہنا. عزیز اہل بیت کے گھرانے کی بچی تھی, سمجھ گئی, پوچھ لیا, میرے بابا کی خیریت تو ہے. امام نے کہا, آج سے تو مجھے اپنا بابا سمجھنا. عزیز و قیامت تو یہ تھی, یہ سارا منظر سکینہ دیکھ رہی تھی.
على لعنة الله على القوم الظالمين وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. ماتم حسين.